السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستوں، ہومیوپیتھ میں خشکی سکری کا بہت اچھا علاج ہے، انشاءاللہ امید ہے کہ خشکی سکری آپ کی بالکل ختم ہو جائے گی۔ آپ یہ دوائی جو میں بتلا رہا ہوں آپ کو، یہ دوائی آپ نے استعمال کرنی ہے تو دوسرے تیسرے دن ہی آپ اپنا رزلٹ دیکھ لینا۔ ایک تو پینے بھی ہے، پانچ پانچ قطرے دن میں تین مرتبہ تھوجا کیو، اور سر کے اوپر بھی لگانی ہے آئل کے اندر ڈال کے، تو آپ نے صبح شام سر کے اندر لگانی بھی ہے اور اس کو کھانا بھی ہے۔ تو جا کے وہ سود کمپنی کی لے لیں، پانچ بار قطرے دن میں تین مرتبہ، تو آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ دو تین دن کے اندر ہی آپ کو جو فرق پڑنا شروع ہو جائے گا۔ مسلسل اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی خشکی سکری ختم ہو جائے گی۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔